وظیفہ حاجت روا علی ہے کہتا رہا نسیری میرا خدا علی ہے نادِ علی وظیفہ حاجت روا علی ہے کہتا رہا نسیری میرا خدا علی ہے حق جس کو مصطفیٰ کا داماد مانتا ہے جبریل جس کو اپنا استاد مانتا ہے حاجت روا نادِ علی وظیفہ حاجت روا علی ہے شجیر دس بستار دیتا نادِ علی وظیفہ حاجت روا علی ہے وظیفہ حاجت روا علی ہے کہتا رہا نسیری میرا خدا علی ہے کہتا رہا نسیری میرا خدا علی ہے حق جس کو مصطفیٰ کا حق جس کو مصطفیٰ کا داماد مانتا ہے جبریل جس کو اپنا استاد مانتا ہے سلمان فارسی کا حاجت روا علی ہے بولا فتح ید اللہ بولا فتح ید اللہ مرحب کو جس نے مارا بولا فتح ید اللہ مرحب کو جس نے مارا اس زور حیدری نے اس زور حیدری نے خیبر کا در اکھارا یا علی تم عالم اعجاز کی بنیاد ہو یا علی تم عالم اعجاز کی بنیاد ہو خانہ جلدہ تیری تولید سے آباد ہو علی کا مرتبہ اللہ اکبر خدا نے تیغ دی احمد نے دختر ہوئی کبھی ایسی شادی حضرت آدم سے تا عیسیٰ کہ دلہن فاطمہ زہرا علی المرتضیٰ دھولا جو وہ بنت پیغمبر تھی تو وہ مولود کعبہ تھے جو وہ بنت پیغمبر تھی تو وہ مولود کعبہ تھے نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا ولادت گاہ بنی کعبہ
ولادت ہو تو ایسی ہو شہادت کا بنی مسجد شہادت ہو تو ایسی ہو دیے بیٹے سوالی کو سخاوت ہو تو ایسی ہو پیغمبر بھی مدد مانگے شجاعت ہو تو ایسی ہو مگر یا علی تیری کیا بات ہے یا سخی تیری کیا بات ہے Oh, my God.
ਜਿੱਥੇ ਲੱਭਦੀ ਜਿੱਥੇ ਲੱਭਦੀ ਥਾਂ ਨਾ ਥਾਵਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਪੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਮੇਰੇ ਕਿਬਲਾ ਕਾਬਾ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨੁਸ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਮੁਸ਼ਤਫਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਥੇ ਲੱਭਦੀ ਥਾਂ ਨਾ ਥਾਵਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਪੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਜਿਹਨੇ ਖੈਬਰ ਨੂੰ ਸੁੱਤਿਆ ਸਿਰ ਪਰ ਜਿਹਨੇ ਖੈਬਰ ਸੁੱਤਿਆ ਸਿਰ ਪਰ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਹੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਜਿੱਥੇ ਲੱਭਦੀ ਥਾਂ ਨਾ ਥਾਵਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਪੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਜਿਹਨੇ ਖੈਬਰ ਨੂੰ ਸੁੱਤਿਆ ਸਿਰ ਪਰ ਨੇ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਹੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਤਾ ਪੀਰਿਆ ਦੀ ਅੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਖਬਰ ਨੂੰ ਸੁੱਤਿਆ ਸਿਰ ਪਰ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਹੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਏ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਸੀ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ ਕਦੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਾਬਾ ਮੰਨਿਆ ਘਰ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਸੀ ਕਾਬੇ ਅੰਦਰ ਬੁੱਧਾ ਛੋਣੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਰੀਕ ਬੈਠੇ ਅੱਜ ਕੁਫਰ ਦੀ ਕਾਫਰਾਂ ਚਾਈ ਹੋਈ ਸੀ
مریم کو حکم تھا رہو کعبہ سے دور دور. دیوار کعبہ شپو ہوئی ہے حیدر کے واسطے. کیڑی وڈی گل ہے گھر والا جدھر مرضی آوے, دیوار والو آوے, چھت والو آوے, دروازے والو آوے. مقام عاشق مقام فقیر. آئے علی تو کعبے کی کایاں پلٹ گئی, آئے علی تو کعبے کی کایاں پلٹ گئی, آئے علی تو کعبے کی کایاں پلٹ گئی. جھولا خوشی سے جھولا پورا خوشی سے جھولا کے دیوار پھٹ گئی. جھولا تیری کیا بات ہے, جھولا تیری کیا بات ہے, تیری کیا بات ہے, تیری کیا بات ہے. قرآن ختم کرنا شک تو پا بیٹھا انج لگتا ہے بیڑا تر جانی وہ کسی جھوٹے دی محفل وچ جا بیٹھا Thank you.
بادِ نبی بادِ نبی تخت کے کئی دعوے دار تھے بادِ نبی تخت کے کئی دعوے دار تھے نائب حقیقی کون ہے منبر سے پوچھئے دوبارہ کہنے ہیں بادِ نبی تخت کے کئی دعوے دار تھے نائب حقیقی کون ہے منبر سے پوچھئے نائب حقیقی کون ہے مقامِ فقر مقامِ فقر دنیا چ کوئی نہیں علی دی مثال دا دنیا چ کوئی یا علی تیری کیا